हूँ आपका मेज़बान परवेज़ अहमद। इस वक्त हम कामठी में मौजूद हैं और हमारे साथ में एक बहुत ही ख़ास मेहमान मौजूद है जिनका नाम मोइनुद्दीन उस्मानी साहब है, जो जलगांव से तशरीफ़ लाए हैं। हम चाहते हैं कि वो अपना तारुफ खुद से पेश करें। बताइए। जी, बंदे को मोइनुद्दीन उस्मानी के नाम से अदबी दुनिया में याद किया जाता है। मैं अफसाने से दिलचस्पी रखता हूँ और जलगांव से मेरा ताल्लुक़ है। जलगांव जो सरज़मीन खानदेश कहलाती है, वहीं पर मेरा जो है मेरी पैदाइश भी हुई, बचपन भी गुज़रा और अब तक की ज़िंदगी का हिस्सा वहीं पर गुज़र रहा है। अदबी लिहाज से मेरी 4-5 किताबें जो है मंज़र आम पर आई है। इसमें 2 अफसानवी मजमूए हैं, एक तर्जुमे की किताब है, मराठी कहानियों का इंतखाब मैंने करके उसको उर्दू के कालिब में ढाला है। इसी तरह मज़ामीन की एक किताब है और एक मुजल्ला हुआ करता था शाहीन के नाम से, सालनामा हम लोग शाया करते थे, उसके अब तक के 14 शुमारे शाये हुए हैं। तो ये मुख्तसर सी मेरी अदबी सरगर्मियाँ हैं। इसके अलावा लिखना पढ़ना ही जो है आजकल मेरा महबूब मशगला है। तदरीस से मेरा ताल्लुक़ था, अब जो है रिटायर्ड हो चुका हूँ, लिहाजा पूरी फुर्सत से अपने अदबी और घरेलू मामलात में मसरूफ़ हूँ। जैसा कि आपने बताया कि आप अफसानों से दिलचस्पी रखते हैं, अपने तारुफ में आपने पहला तारुफ यही करवाया, तो किस तरह के अफसाने आप लिखते हैं उस पर ज़रा रोशनी डालें। देखिए, अफसाना अदब की ऐसी सिन्फ़ है जो महज तफरीह तबाह की खातिर नहीं लिखी जाती है। एक ज़माना था कि जब अफसाने जो है महज तफरीह तबाह और वक्त गुजारी के लिहाज से लिखे जाते थे, लेकिन जैसे जैसे दौर गुज़रता गया, अफसाने की तख्लीक के जो मकसद है उसमें तब्दीलियाँ आती गई। आज एक मकसद के तहत, जबकि कहा यह जाता है कि मकसदी अफसाने जो होते हैं वो अदब में कायम मकाम नहीं हो सकते हैं, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि जिस तरह से अल्लाह ताला ने दुनिया में जितनी भी बेशुमार जो मखलूक़ात तख्लीक की है, उसके पीछे एक मकसद ज़रूर हुआ करता है। तो बंदा जो है जब लफ्ज़ों के ज़रिए से, जुमलों के ज़रिए से अपनी तहरीर को जो है अफसाने के शक्ल में कहिए या अदब की कोई और सिन्फ की शक्ल में कहिए तख्लीक करता है, तो उसके पीछे भी एक मकसद कार फरमा होता है। तो हम ये चाहते हैं कि हमारी तहरीरों के ज़रिए से पढ़ने वालों की जहाँ तफरीह हो ज़हनी तौर पर, तो उसको कुछ सीखने को भी मिले, उसके लिए कोई इबरत का सबक उसमें दाखिल हो, तो इस तरह की तहरीरों का जो है वजूद भी तादेर रहता है, मैं समझता हूँ। और उसके ज़रिए से हम जो है कौम मिल्लत की कहिए या अदब की जो है खिदमत भी कर सकते हैं और इंसानियत का भला और उसकी बहबूद के लिए भी काम कर सकते हैं। तो सर, जैसा कि आपने बताया है कि अफसाने का मकसद होता है ज़िंदगी के किसी न किसी पहलू को कवर करके कोई पैगाम जो है कारी तक पहुंचाना। जी, मेरे ज़हन में बहुत दिनों से ये सवाल गर्दिश कर रहा था कि जब हम अफसाने पढ़ते हैं तो आम तौर से ये देखा जाता है कि उसमें समाज की या घरेलू माहौल की शिकायतें होती है या लोग अपनी कमी पेशी को जाहिर करते हैं, किसी के यानी गलत सलूक को जाहिर करते हैं। तो अफसाने में ऐसा भी कुछ होता है क्या कि लोग खुशी का इजहार करें, और वो बहुत कम देखने में आती है वो चीज़ें कि लोग खुशी का इजहार में अफसाने लिखते हैं। तो ऐसा क्यों होता है और इसमें किस तरह से वो किया जा सकता है, तरमीम की जा सकती है? नहीं देखिए, असल में जो अफसानवी अदब जो है वो कहिए या पूरा अदब कहिए, ये हमारे माशरे का अक्कास होता है, समाज की इसमें तर्जुमानी होती है। लिहाजा जब समाज में कोई फ़र्द जीता है तो उसका साबिक़ा जो है दीगर अफराद से जब आता है, तो मामलात जब होते हैं तो खुशियों के मौके भी आते हैं, इसी तरह से गम के मौके भी आते हैं। उसमें ज़िंदगी जिस तरह से भी इंसान की गुजरती है
اس میں کوئی جو ہے کہ بھلائی کا کام بھی کرتا ہے، کوئی دھوکہ بھی دیتا ہے، تو جس طرح بھی زندگی ہو سکتی ہے، تو وہ تمام جو ہے واقعات جو ہے وہ افسانے کا موضوع بن سکتے ہیں۔ اور ہم پرانی ہمارے اسلاف کی کلاسیکل ادب کی چیزوں کو اگر کھنگال کر دیکھیں تو اس میں یہ چیزیں ہم کو نظر آتی ہے، چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہے، ایک معمولی سا واقعہ بھی جو ہے وہ افسانے کے لیے ایک اہم رول ادا کر سکتا ہے۔ تو کوئی بھی واقعہ ہو وہ جو ہے یعنی افسانے کے لیے غیر موضوع یقینی طور سے نہیں ہو سکتا ہے، اس پہ لکھا جا سکتا ہے۔ اب یہ لکھنے والے کی صوابدید پر ہے کہ وہ کس طرح کے موضوعات کا انتخاب کرتا ہے، یہ چیز ہے۔ اب چونکہ ہماری زندگی میں جو ہے بعض لوگوں کو جو ہے ڈارک پہلو جو ہوتے ہیں، منفی اثرات جو ہوتے ہیں، اسی کو دیکھنے کی زیادہ تمنا ہوتی ہے کہیے، یا پھر ایک عادت سی بن جاتی ہے۔ کچھ لوگ جو ہے خوش رنگ پہلو کی طرف نظر رکھتے ہیں، جو ہے مثبت رویہ اپناتے ہیں اور مثبت پہلوؤں کو جو ہے اجاگر کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ قلم کار کی صوابدید پر ہے کہ وہ معاشرے سے کس طرح کے واقعات کو چنتا ہے اور اس پر اپنی قلم کی زور آزمائی کرتا ہے۔ ایک سوال اور ہے کہ آپ کو افسانے لکھنے کے لیے یا نثر نگاری کے لیے تحریک کہاں سے ملی؟ دیکھیے، انسانی زندگی میں مطالعہ اور مشاہدہ دو ایسی چیزیں ہیں کہ جس کے ذریعے سے انسان جو ہے بہت کچھ سیکھ سکتا ہے۔ ہم جب کسی کی کوئی چیز پڑھتے ہیں اور وہ ہم کو متاثر کرتی ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ ہمارے دل میں بھی خواہش ہوتی ہے کہ اس طرح کی تحریر ہماری بھی ہونا چاہیے، یا پھر کوئی معاشرے میں کوئی اچھا کام کرتا ہوا ہم کو کوئی نظر آتا ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ ہمارے دل پر، ہمارے دماغ پر اس کے اثرات کا ہونا یقینی ہوتا ہے۔ تو ہم لوگ جو ہے یعنی فطری طور پر ایک دوسرے سے جو ہے سیکھتے بھی ہیں اور ایک دوسرے سے جو ہے ایک دوسرے سے باتیں بھی اخذ کرتے ہیں، کئی چیزیں اخذ کرتے ہیں۔ انسان جو ہے اپنی طور پر کبھی خود کفیل پیدا نہیں ہوا ہے، نہ ہو سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جو ہے ہر چیز کو جو ہے ایک دوسرے پر منحصر رکھا ہے، یہ ایک نظام ہے، سسٹم ہے۔ تو ہم مطالعہ اور مشاہدے کے ذریعے سے چیزوں کو دیکھتے ہیں، پڑھتے ہیں اور اس کے اثرات قبول کرتے ہیں، اور جو لکھنے والا ہوتا ہے، قلمکار جو ہوتا ہے، وہ مطالعہ اور مشاہدے کی چیزوں کو اپنے قلم کے ذریعے کرتاس پہ بکھیرتا ہے اور لوگوں کو جو ہے وہ پیش کرتا ہے۔ آخر میں ہمارے ویورز کو کیا میسج دینا چاہیں گے، کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میں یہی چاہوں گا کہ یہ دنیا جو ہے آج مادی طور سے بہت ترقی کر چکی ہے، اور دوسری جو سائیڈ ہے اس کی اخلاقی طور سے اس میں بہت ساری گراوٹ آ رہی ہے۔ ہم نے یہ سوچنا چاہیے کہ یہ ہماری جو زندگی ہے یہ کتنی دائمی ہوتی ہے۔ ہر انسان جو دنیا میں آیا ہے اس کو جو جانا ہوتا ہے، لہٰذا یہ زندگی میں ایسے کچھ کام ہم کر جائے کہ جو تادیر یاد رکھے جائے۔ اس کے لیے ہم کو یہ ہے کہ مثبت رویہ جو ہے اپنانا ہوگا، اچھی باتیں سوچنا ہوگا، اچھی چیزیں پڑھنا ہوگی، اور اچھے کام ہمارے ذہنوں میں لا کر کے اس کو انجام دینے ہوں گے، تبھی جا کے ہمارا جو معاشرہ ہے وہ ایک خوش رنگ معاشرہ بن سکتا ہے۔ ورنہ اگر ہم یہ کسی کو تکلیف دینے کی سوچے تو ظاہر سی بات ہے کہ انفرادی طور سے ہم ہمارے ذہن میں تکلیف دینے کا ارادہ کریں گے تو ہم کو بھی تکلیف ہوگی۔ جب ہم اس کو تکلیف پہنچائیں گے تو وہ اکیلا جو ہے متاثر نہیں ہوگا، اس کے ساتھ میں ہم بھی متاثر ہو گئے۔ تو اس طرح سے اگر ہر فرد منفی سوچ کو جو ہے درکنار کر کے مثبت انداز اپنا لے تو پورا معاشرہ جو ہے وہ ایک خوش رنگ معاشرہ بن سکتا ہے۔ اس کے لیے ہم نے اپنی بساط پر جو بھی ہم کر سکتے ہیں، اپنی طور پر، اپنی شخصیت کے اعتبار سے، اپنے جتنے بھی لوازمات ہم کو میسر ہے اس کے اعتبار سے، اللہ تعالیٰ نے جو بھی صلاحیتیں ہم کو دی ہے اس کے اعتبار سے ہم جو کچھ بھی اچھا کر سکتے ہیں وہ ہم نے کرنے کی کوشش کرنا چاہیے، اور یہ معاشرے کو جو ہے خوش رنگ اور سرسبز بنانے کے لیے ہم نے جدوجہد کرنا چاہیے۔ یہی ہماری زندگی ہے، اور اللہ تعالیٰ بھی جو ہے ہم کو اس کے ذریعے سے بہت ہی اچھے جو ہے اثرات سے نواز سکتا ہے۔ جی بہت شکریہ آپ کا۔ جی آپ کا بھی بہت شکریہ، آپ نے بات کی۔